बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अगर मगर चूंकि चुना के ये तमाम चीजें ना मेरा ख्याल है अब बिल्कुल खत्म होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना अपना सियासी वजन खुद ही उठाना है। वो जो शायद कुछ अरसे के लिए कुछ सहारों के चक्कर में थे ना कि शायद JUI फेम मिल जाएगी तो हम कुछ बेहतरीन अपोजिशन बन सकेंगे, या उनको ये था कि शायद डोनाल्ड ट्रंप कहीं से इंटरवीन कर जाएंगे, या उनको ये था कि शायद दुनिया भर की कांग्रेस के अंदर अगर किसी किस्म का कोई मामला हो जाए तो शायद कुछ फोर्स इस तरह की आ जाए तो बात हो जाए। शायद उनको ऐसा लगा कि शायद हम लोग रेमिटेंस को कम भेजें तो शायद कोई हुकूमत को ये प्रेशर नजर आए। नहीं, बगैर किसी सहारों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो इस वक्त ना चाहते हुए भी कहना पड़ा है कि टुकड़ों में बटी है ना, इसको सिमटना होगा, क्योंकि वो तमाम हुज्जतें तमाम हो चुकी हैं। अब मजीद किसी ने क्या बेवकूफ़ बनना है। लेकिन बहरहाल ये ऐसा हुआ, मौलाना फजल रहमान साहब ने रात को बाकायदा तौर पर ऐलानिया जारी कर दिया जी। ना सिर्फ उस पर PTI ने रद्द-ए-अमल भी दिया, ओके, समझ में आ गई, लेकिन किसी ने कोई खास लाइन भी बताई। कुछ अहम चीज़ें हैं जो मैंने आपको आगाह करना है, और जो वक्त की ज़रूरत भी है, और यही मौका होता है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या अपनी जो वो कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है, अचकज़ई साहब हों, या शाहिद खाकान अब्बासी साहब हों, या मिफ्ता इस्माइल हों, या मुर्तज़ा खोखर हों, ये तमाम जो लोग हैं, मेरे ख्याल है इन मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, उनकी मौजूदगी में अगर जिस तरीके से इन्होंने चलना है तो चलना है। अदरवाइज़ चीज़ें सोलो ही है जी। जी हाँ, क्योंकि इनको अपना बताना है कि सियासत किसे कहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। हम कैसे इस सियासत को लेके चल सकते हैं। मौलाना साहब बड़े ज़ीरक हैं। उन्होंने पॉइंट टू पॉइंट, इश्यू टू इश्यू उन्होंने कहा है, और मेरा ख़्याल है कि इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कम से कम इस किस्म के किसी इत्तेहादी की ज़रूरत नहीं है जी। मरकज़ी अमूमी का जो है इजलास, उसके फ़ैसला सामने आ गया। JUI का जो 2 दिन चला था जी, क्योंकि उससे पहले ये बाकायदा तौर पर मौलाना फजल रहमान साहब कल मंसूरा भी गए थे, और हाफ़िज़ साहब से भी मुलाकात हुई थी जमात इस्लामी के, और फिर उनको जो दावत दी गई मीनार पाकिस्तान में, वो तो थी ही थी ना। तो चीज़ें कुछ मेरी समझ आ रही थी कि ये एक मज़हबी प्लेटफ़ॉर्म बनाना चाह रहे हैं अपोज़िशन का। बहरहाल अपने इजलास में अपने प्लेटफ़ॉर्म से उन्होंने कहा कि हम अपने प्लेटफ़ॉर्म से जो जिद्दोजहद है ना सियासी, उसको जारी रखने का फैसला किया। हमने किसी इत्तेहाद के अंदर शामिल नहीं होना, और बाकायदा किसी सियासी इत्तेहाद में ना जाने का फैसला किया गया। एलामिया में मुश्तरका अमूर पर मुख्तलिफ मजहबी और पार्लिमानी अपोजिशन जमातों के साथ जिद्दोजहद की एक बेहतर अमली रही। यानी कभी 26वीं आईनी तरमीम हुई तो मान लिया, कभी 27वीं आई तो नहीं माना, कभी 28वीं आई तो उसके लिए बात करेंगे। यानी ये वाली, सर आपके लिए भी है, सर आपके लिए भी है, सर आपके लिए भी है, तो ये वाली पोजीशन मौलाना फजल रहमान साहब या उनकी जमात इस वक्त तो ये है कि कोई सख्त मौक़िफ़ के हवाले से जाना है तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके साथियों के साथ मिलना पड़ेगा जी। उन्होंने कहा ये भी मरकज़ी मजलिस आमला ही तय करेगी कि हमने किन इश्यूज़ में अपोजिशन के साथ चलना है और किन इश्यूज़ में नहीं। जमीयत उलमा इस्लाम पुरज़ोर अल्फाज में असर नौ, साफ और शफाफ इंतखाबात के मुतालबात का इरादा करती है। इससे पहले तो मौलाना फजल रहमान साहब ये भी कह चुके हैं, पाकिस्तान में ये असम्बलियाँ जो हैं ये फ़रोख्त की गई हैं। डेफिनेटली किसी ने खरीदार भी है तो कोई फ़रोख्त करनिंदा भी है। तो उसके बावजूद उन्होंने उसी असम्बली में बैठ के 26वीं यानी तरमीम के हक़ में वोट भी दिया। फिर आइन पैकिंग हुई, फिर आपको सुप्रीम कोर्ट और हमारे हाई कोर्ट्स की जो हालत सार है वो फिर हम सबके सामने भी आ गई। मजीद एलानिया में कहा गया कि इजलास माइंस एंड मिनरल्स बिल को मुकम्मल मुस्तरद करता है। बलूचिस्तान में पार्टी के जिन अरकान असम्बली ने इस बिल को वोट दिया है, उन्हें बाकायदा शो कॉज नोटिस जारी किया गया है। भाई वोट देने से पहले आपने बताया नहीं था कि वोट देना है या नहीं देना। बहरहाल उन्होंने कहा जी हमने उनको शो कॉज नोटिस जारी किया कि बलूचिस्तान से ये बिल पास हो गया। 27 अप्रैल को लाहौर, 11 मई को पेशावर और 15 मई को कोयटा में शौदाए गजा मिलियन मार्च का फैसला किया गया जी। बात पाकिस्तानी इश्यूज की हो रही है, और ये मिलियन मार्च करें, ज़रूर करें, मैं तो इस चीज़ से इनकार ही नहीं कर रहा। लेकिन अव्वल ख़्वाहिश बात दरवेश होता है, कुछ ज़रा अपने मामलात को भी ज़रा थोड़ा देखें ना सर जी। इधर भी तो छोटे-छोटे ग़ज़ाई हो रहे हैं, और क्या हो रहा है? ज़रूर करना चाहिए। लेकिन 2 दिन बाद आपने यही हल निकाला तो ठीक है, मैं भी देखता हूँ, आपको कौन रोकता है? आपको किसी ने रोकना भी नहीं है, ना ही दफ़ा 144 होनी है, ना ही नक्शे अमन का खतरा होना है, ना ही कोई सिक्योरिटी खदशा होना है। ऐसी कोई चीज़ भी नहीं होनी। बहरहाल यहाँ है। इस पे पाकिस्तान तहरीक साहब का बाकायदा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जो है उनका जवाब भी आया। उस जवाब से पहले फवाद चौधरी साहब ने एक रद्द-ए-अमल दिया JUI का अपोज़िशन इत्तेहाद में शामिल ना होने का। उन्होंने कहा कई हफ़्ते पहले मैंने बताया था कि मौलाना फज़ल रहमान मौजूदा तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को अंडर 19 समझते हैं और इत्तेहाद में जाने का कोई इरादा नहीं रखते।
اعلیٰ فضل الرحمان جیسے جہاندیدہ سیاستدان کو ان نومولود سیاستدانوں سے سنجیدہ اتحاد پر مائل کرنا مشکل تھا، اور وہی ہوا۔ یہ فیصلہ اپوزیشن سیاست کو بہت بڑا جھٹکا ہے۔ فواد چودھری صاحب، بصد احترام بتا رہا ہوں آپ کو، یہ جو باہر والی ٹیم انڈر 19 لگ رہی ہے ہوگی، آپ یہ بتا دیں مولانا صاحب اس نے اگر اتنے تل ملا رہے تھے اس اتحاد کے حوالے سے تو وہ خود جا کے مل لیتے اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان صاحب کو۔ اگر ان کو مینار پاکستان میں جلسہ سے کوئی نہیں روک سکتا نا، تو ان کو عمران خان صاحب سے ملنے بھی کوئی نہیں روک سکتا۔ اور مجھے جہاں تک یاد ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کا جب مسودہ پاس کر رہے تھے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہی بیرسٹر گوہر اور دیگر لوگوں کی ملاقات کروانے کا انتظام کیا تھا عمران خان صاحب کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو یہ باتیں ہاں ایک ٹویٹ کے کہنے کی حد تک تو صحیح ہے، لیکن آن گراؤنڈ بات ایسی نہیں ہے۔ اگر مولانا صاحب اتنے سیریس تھے نا اس اتحاد کے لیے تو پھر عمران خان صاحب سے ملنے اڈیالہ ضرور چلے جاتے۔ بہرحال اس سلسلے میں عمر ایوب صاحب رات کو ایک پروگرام میں تھے، انہوں نے کہا پی ٹی آئی کا مولانا فضل الرحمان کے بغیر تحریک شروع کرنے کا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں، مولانا صاحب نہیں ہے تو کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان اگر ہمارا ساتھ نہیں دیتے تو کوئی بات نہیں، وہ جس طرف جانا چاہتے جائیں، ان کی مرضی ہے۔ اس سے بھی جو پورے پاکستان کے سسٹم کو نت ڈال کے رکھی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف ہے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کے تھوڑی ڈالی ہے، وہ تو اپنی پوزیشن لے کے اب سٹانس پہ لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ مزید بھی انہوں نے کہا جب اس سے ایک پروگرام میں سوال ہوا تو انہوں نے کہا جی آپ اداروں کو لتاڑتے ہیں اور یہ کرتے کہتے ہیں میں نے ہم نے کون سے ادارے کو لتاڑا ہے؟ ہم نے تو آئین پاکستان کی بات کی ہے۔ دراصل جب ریاست کے اوزار یعنی حصے ریاست کا لبادہ اوڑھ لیں تو پھر وہاں کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے، تو اپنا احتجاج کو جاری رکھیں گے۔ اور آج عمر ایوب صاحب نے پھر ڈیفینیٹلی آج اڈیالہ جیل کے باہر آنا ہی آنا ہے جی، کیونکہ سلمان اکرم راجہ، نیاز اللہ نیازی، سمیر کھوسا، فیصل ملک، نعیم پنچوتا، ظہیر عباس، ان کے تو نام ہیں۔ آج عمر ایوب صاحب کا نام نہیں، لیکن عمر ایوب صاحب ضرور آئیں گے۔ وجہ یہ ہے کہ باقاعدہ ایک کال بھی جاری کی گئی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی بہنیں، عمران خان صاحب کی تینوں بہنیں، عمران خان صاحب کا ایک بھانجا اور دو بہنوں کی 6 فیملی کے 6 ممبر، اور یہ میں نے وکلا کی ٹیم کے 6 ممبر، 12 افراد کے نام سلمان اکرم راجہ صاحب کے دستخط کے ساتھ وہ ضرور بھیجے گئے ہیں جی۔ اور فیملی میں سے عمران خان صاحب کی ذرا سن لے، اس میں علیمہ خان صاحبہ، ڈاکٹر عظمیٰ خان، نورین نیازی، قاسم زمان خان، نوشیروان برکی اور جمشید برکی، ان کے نام گئے ہیں جو وہی عدالت کے جو حکم کے مطابق سلمان اکرم راجہ صاحب نے اس کے اوپر دستخط کیا اور انہیں بھیجا۔ رات کو ایک سٹنگ ہوئی ہے، اہم سٹنگ وزیر اعظم ہاؤس میں، جہاں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب بھی تھے، اور بیسکلی وہاں موجود تھے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زید اللیان متحدہ عرب امارات کے۔ ظاہر دو طرفہ امور پہ تو نہیں صرف بات ہوئی ہوگی نا، تو آرمی چیف بھی جب ادھر پہنچ گئے تو پھر وہ امور کے کچھ نتائج نکلنے ہیں۔ میرے پاس جو اطلاعات ہے کاروبار انویسٹمنٹ اس کے سلسلے میں بات نہیں ہو رہی، دبئی کے ویزوں پہ بھی بات نہیں ہو رہی، کچھ اہم چیزیں ہیں جس کی بنا پر یو اے ای کے وزیر اعظم ایک دم پاکستان آئے۔ مسکراہٹوں کے تبادلے تو ہوئے، اور رات کو اچانک آرمی چیف کا ادھر موجود ہونا اٹ مینز الاٹ۔ لیٹس سی دیکھیں کیا دیا اور کیا لیا گیا ہے، لیکن بہرحال یہ سب چیزیں ادھر۔ آج اڈیالہ جیل کے باہر باقاعدہ طور پر کیترین کی کال تو دی ہے، طیبہ راجہ صاحبہ کا ویڈیو پیغام تو آیا، انہوں نے کہ عمران صاحب ان کی فیملی سے ملاقات کا دن ہے۔ ایک بار پھر عمران خان صاحب ان کے اہل خانہ سے ظاہر یکجہتی کے لیے اڈیالہ جیل کے باہر آئیں، اپنے پیغامات وہیں کھڑے ہو کر ریکارڈ کروائیں تاکہ ہم نیشنل انٹرنیشنل میڈیا پر لا قانونیت دکھا سکیں۔ اب ہم اس ذرا منرل مائنز بل کے حوالے سے، اچھا جی، وہ جو کل میں نے بتایا کہ ان کیمرہ ہی ہو گیا تھا، میڈیا کو آنے کی اجازت تھی نہیں، اور اس اجازت کے بعد نا پتہ چلا جی جو سامنے چیزیں آئی ہیں کے پی کے منرل مائنڈ بل پر بلائے گا جو اجلاس تھا وہ بے نتیجہ ختم ہوا۔ اتنا طے ہوگا کہ اراکین پارلیمنٹ جتنے بھی ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے، انہوں نے اس منرل مائنڈ بل کو عمران خان صاحب کی رہائی سے مشروط کر دیا۔ سونے پہ سہاگا یہ کہ باقاعدہ پریس کانفرنس کیا جی اسپیکر خیبر پختونخوا نے، جنہوں نے آئیز ہیبٹ کر کے نا اس بل کو پاس کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں دو ٹوک الفاظ پہ، بابر سواتی صاحب کہتے ہیں، انہوں نے کہا عمران خان جب تک منظوری نہیں دے گا کسی کا باپ بھی معدنیات بل جو ہے نا خیبر پختونخوا اسمبلی سے پاس نہیں کروا سکتا۔ انہوں نے کہا میں انشور کرتا ہوں۔ اب یہ اسپیکر جب کہہ رہا ہے کہ اسپیکر نہیں کہنا نا کہ منظور ہو گیا، انہوں نے کہا یہ منظور ہی نہیں ہو سکتا، کسی کا باپ نہیں منظور کرا سکتا جب تک عمران خان صاحب جو ہیں اس کی منظوری نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا میں ریسٹ انشور، میں آپ کو یہ بات انشور کروا دوں کہ ایسا کوئی سوچے بھی نہ۔ تو سر معاملہ تو ادھر بھی ہے، اب دیکھتے ہیں۔ ایک باپ تو یاد کرا رہے ہیں فیصل واڈا صاحب بھی کہ کسی کا باپ نہیں روک سکتا، پھر اس باپ کو دوبارہ یاد کرایا جنید اکبر صاحب نے کہ فیصل واڈا صاحب آپ کا باپ کیا، آپ کے باپ کا باپ بل پاس نہیں کروا سکتا۔
اور اب اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے بھی ایک عدد باپ کو یاد کرایا ہے۔ ادھر نواز شریف صاحب کا قیام بڑھ گیا ہے جی، اور کہا جا رہا ہے ان کی طبیعت ناساز ہے جی، وہ لندن میں اب کچھ عرصہ رہیں گے، ان کی واپسی کی ٹکٹ بھی ری شیڈول کروا لی گئی ہے، مسلسل میڈیکل چیک اپ جاری ہے جی نواز شریف صاحب کا۔ جمعرات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ شاید لاہور واپس آ جائیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہے سر، اور باقی لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال آج کا ایک بار پھر سے جو شو لگنا ہے وہ ڈیاللہ کے باہر لگنا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔